نسرانیوں کا مباحلہ سے فرار نجران کے نسرانیوں کا ایک وقت مدینہ منورہ آیا یہ چودہ آدمیوں کی جماعت تھی جو سب کے سب نجران کے اشراف میں سے تھے اور اس وقت کی قیادت کرنے والے تین شخص تھے نمبر ایک ابو حارسہ بن علقمہ نمبر دو اہیب جو ان لوگوں کا سردار اعظم تھا نمبر تین عبد المسیح جو سردار اعظم کا نائب تھا اور عاقب کہلاتا تھا یہ سب نمائندے نہایت قیمتی اور نفیس لباس پہن کر اثر کے بعد مسجد نبوی میں داخل ہوئے اور اپنے قبلہ کی طرف منہ کر کے اپنی نماز ادا کی پھر ابو حارسہ اور ایک دوسرا شخص دونوں حضور نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ نے نہایت کریمانہ لہجے میں ان دونوں سے گفتگو فرمائی اور حسب ذیل مکالمہ ہوا نبی کریم علیہ السلام والسلام نے فرمایا تم لوگ اسلام قبول کر کے اللہ تعالیٰ کے فرمانبردار بن جاؤ ابو ہارسہ نے کہا ہم لوگ پہلے ہی سے اللہ تعالیٰ کے فرمابردار ہو چکے ہیں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا تم لوگوں کا یہ کہنا صحیح نہیں کیونکہ تم لوگ سلیب کی پرستش کرتے ہو اور اللہ کے لیے بیٹا بتاتے ہو اور خنزیر کھاتے ہو ابو ہارثہ نے کہا آپ لوگ ہمارے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو برا بھلا کیوں کہتے ہو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ہم لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کیا کہتے ہیں ابو ہارثہ نے کہا آپ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بندہ کہتے ہیں حالانکہ وہ تو خدا کے بیٹے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں ہم یہ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں اور وہ كلمات اللہ جو کمواری مریم کے شکم سے بغیر باپ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے پیدا ہوئے ابو حارسہ نے کہا کیا کوئی انسان بغیر باپ کے پیدا ہو سکتا ہے جب آپ لوگ یہ مانتے ہیں کہ کوئی انسان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا باپ نہیں تو پھر آپ لوگوں کو یہ ماننا پڑے گا کہ ان کا باپ اللہ تعالی ہے تو نبی کریم علیہ السلاۃ والسلام نے جواب میں فرمایا اگر کسی کا باپ کوئی انسان نہ ہو تو اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ اس کا باپ خدا ہی ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہے تو بغیر باپ کے بھی پیدا فرما سکتا ہے دیکھو حضرت آدم علیہ السلام کو تو بغیر ماں باپ کے اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا فرما دیا تو جس اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا فرما دیا اگر اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کر دیا تو اس میں تعجب کی کون سی بات ہے حضور علیہ السلط والسلام السلام کے اس طرز استدلال اور حکیمانہ گفتگو سے چاہیے تو یہ تھا کہ یہ وقت اپنی نسرانیت کو چھوڑ کر دامن اسلام میں آ جاتا مگر ان لوگوں نے حضور علیہ والسلام سے جھگڑنا شروع کر دیا یہاں تک کہ بحث و تکرار کا سلسلہ بہت دراز ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۂ آل عمران کی یہ آیت نازل فرمائی جس کا ترجمہ یہ ہے تو آپ کے پاس علم آ جانے کے بعد جو لوگ اس میں آپ سے جھگڑا کر رہے ہیں آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ آؤ ہم اپنے بیٹوں کو بلاتے ہیں اور تم اپنے بیٹوں کو بلاؤ اور ہم اپنی عورتوں کو بلاتے ہیں اور تم اپنی عورتوں کو بلاؤ اور ہم خود آتے ہیں اور تم خود آؤ پھر ہم گڑ گڑا کر جھوٹوں پر خدا کی لانت ڈالیں سورہ آل عمران رکو نمبر چھے قرآن کی اس دعوت مباحلہ کو ابو حارسہ نے منظور کر لیا اور طے آیا کہ صبح نکل کر میدان میں مباحلہ کریں گے لیکن جب ابو حارسہ نصرانیوں کے پاس پہنچا تو اس نے اپنے آدمیوں سے کہا کہ اے میری قوم تم لوگوں نے اچھی طرح جان لیا اور پہچان لیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی آخر الزماں ہیں اور خوب یاد رکھو کہ جو قوم کسی نبی برحق کے ساتھ مباہلہ کرتی ہے اس قوم کے چھوٹے بڑے سب ہلاک ہو جاتے ہیں اس لیے بہتر یہی ہے کہ ان سے صلاح کر کے اپنے وطن کو واپس چلے جاؤ اور ہرگز ہرگز ان سے مباحلہ نہ کرو چنانچہ صبح کو ابو حارسہ جب حضور نبی کریم علیہ السلام والسلام کے سامنے آیا تو یہ دیکھا کہ آپ حضرت حسین کو گود میں اٹھائے ہوئے اور حضرت حسن کی انگلی تھامے ہوئے ہیں اور حضرت فاطمہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ آپ کے پیچھے چل رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لوگوں سے فرما رہے ہیں کہ میں جب دعا کروں تو تم لوگ آمین کہنا سبحان اللہ یہ منظر دیکھ کر ابو حادثہ خوف سے کانپ اٹھا اور کہنے لگا کہ ایک گروہ نسارا میں ایسے چہروں کو دیکھ رہا ہوں کہ اگر اللہ تبارک تعالی چاہے تو ان چہروں کی بدولت پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹ کر چل پڑے گا لہٰذا اے میری قوم ہرگز ہرگز مباہلہ نہ کرو ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے اور وہ زمین پر کہیں بھی کوئی نسرانی باقی نہ رہے گا پھر اس نے کہا کہ اے ابوالقاسم ہم آپ سے مباہلہ نہیں کریں گے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ہی دین پر قائم رہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں سے کہا تم لوگ اسلام قبول کر لو تاکہ تم لوگوں کو مسلمانوں کے حقوق حاصل ہو جائیں نسرانیوں نے اسلام قبول کرنے سے صاف صاف انکار کر دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر میرے لیے تمہارے ساتھ جنگ کے سوا کوئی چارہ نہیں یہ سن کر نسرانیوں نے کہا کہ ہم لوگ اربوں سے جنگ کرنے کی طاقت نہیں رکھتے لہٰذا ہم اس شرط پر صلاح کرتے ہیں کہ آپ ہم سے جنگ نہ کریں اور ہم کو اپنے ہی دین پر قائم رہنے دیں اور ہم بطور جزیہ آپ کو ہر سال ایک ہزار کپڑوں کے جوڑے دیتے رہیں گے چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شرط پر صلاح فرما لی اور ان نسانیوں کے لیے امن و امان کا پروانہ لکھ دیا اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نجران والوں پر ہلاکت و بربادی آن پہنچی تھی مگر یہ لوگ بچ گئے اگر یہ لوگ مجھ سے مباہلہ کرتے تو مسخ ہو کر بندر اور خنزیر بن جاتے اور ان کی وادی میں ایسی آگ بھڑک اٹھتی کہ نجران کی کل آبادی یہاں تک کہ چرند اور پرند جل بھن کر راکھ کے ڈیر بن جاتے روے زمین کے تمام نسانی سال بھر میں فنا ہو جاتے درسِ ہدایت اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسولوں کے ساتھ مباہلا کرنا ہلاکت و بربادی ہے بلکہ انبیاء و اولیاء اللہ ان سے مقابلہ کرنا اور ان لوگوں کی بد دعا کا سامنا کرنا بربادی و ہلاکت کا بہت بڑا اشارہ ہے بلکہ خدا کے ان محبوب بندوں کی ذرا سی بےد بھی اور دل آزاری بھی انسان کو فنا کے گھاٹ اتار دیتی ہے اور ایسی تباہی و بربادی لاتی ہے جس کا کوئی علاج ہی نہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اللہ والوں کی تعظیموں تو کی کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین